बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फुल टीवी चैनल से आपका दोस्त, आपका भाई ख्वाब सलीम आपको खुशामदीद कहता है। नाज़रीन, आज जिस मौजू पे मैं बात करूँगा वो टोटल उम्मे मुस्लिमा के लिए इंतहाई शर्मनाक बात है और दिल खून के आंसू रो रहा है और मैं अपने जज्बात का इजहार किए बगैर नहीं रह सका कि आए दिन हमारे मुआशरे में रोज़ बरोज़ ऐसे वाक़यात रूनुमा हो रहे हैं जिससे पूरी उम्मे मुस्लिमा का शर्म से झुक जाता है। कभी नौमौलूद बच्ची का कत्ल, कभी हमारी बेटियों से ज़्यादतियाँ, ये ऐसे वाक़यात जो माशरे में रूनुमा हो रहे हैं, ये सारा हमारी बेबसी का नतीजा है। हम अपनी अपनी धुन में इस तरह मसरूफ़ हो चुके हैं कि हमें इर्द गिर्द की कोई खबर नहीं। नाहक कत्ल किया जा रहा है और लाशें फिर शादी हाल में रख कर उस पर गाने बजाए जा रहे हैं और फिर खाने खाए जा रहे हैं। तो यकीनन नाज़रीन आप समझ गए होंगे कि मैं किस वाक़े की बात करना चाह रहा हूँ। तो वो वाक़या जो कुछ दिन पहले पत्तोकी में रूनुमा हुआ, एक गरीब पापड़ बेचने वाला जो बारात जब आई तो वो पापड़ बेच रहा था। जब बारातियों ने मस्ती और खुशी के नशे में जब नोट उड़ाए तो वो बेचारा गरीब भी उसमें शामिल होके वो नोट इकट्ठे करने की कोशिश कर रहा था और जिस तरह से उसके ऊपर बारातियों ने जुल्म किया, उसको मारा पीटा कि वो वहीं दम तोड़ गया और उसकी लाश को उठाया और शादी हाल में रखकर उसके ऊपर वो कपड़ा जो टेबलों के ऊपर बिछाया जाता है उसके ऊपर डाल दिया और फिर महफिल मौसीकी शुरू हुई, फिर खाने शुरू हो गए। तो किसी ने भी ये उसमें से बारातियों में से या शादी हाल वालों में से किसी में भी ये इंसानियत नहीं थी कि इस वाक़े की इतला या उस बंदे को रेस्क्यू करके किसी अस्पताल में पहुंचाया जाता, उसको फर्स्ट एड दी जाती, शायद वो जिंदगी की बाजी ना हारता अगर उसकी तरफ तवज्जो दी जाती। तो नाज़रीन, ये एक ऐसा वाक़या है जो हमारे माशरे के लिए, हमारी हुकूमतों के लिए और हमारे सियासतदानों के लिए एक सवाल है। आज हमारे सारे सियासतदान जो सियासी अखाड़े में मसरूफ़ है और सियासत का जो बाजार गर्म हुआ है उसमें इस तरह मैब हो चुके हैं कि ना किसी गरीब की पुकार सुन रहे हैं और ना किसी की आहें सुन रहे हैं। और ये मैं बड़े वसूख से कहता हूँ कि उन मजलूमों की, उन यतीमों की जो आहें हैं उसका जवाब दे हम सारा मुआशरा है और ये अल्लाह ताला की हजूर जब पहुंचेगी इसका अजाब बींग कौम हम पर नाज़िल होगा। नाज़रीन, वो बेचारा जो घर से अपने बच्चों का पेट पालने के लिए रोजी की तलाश में निकला, उसके बच्चे, उसकी बीवी इस इंतजार में थे कि हमारा बाप शाम को घर आएगा और हमारे लिए रिज़्क रोटी का बंदोबस्त करेगा। लेकिन ये क्या खबर थी, उस बेचारे को नाहक मौत और कत्ल करके उसकी लाश उनके घर जाएगी। तो नाज़रीन, इस वाक़े की जो असल हकीकत है वो ये है कि जितने भी ये हम अमीर लोग हैं, हमने कभी भी गरीब को उस हैसियत से इज्जत नहीं दी जो एक इंसान को इंसान इज्जत देता है। बस यही समझा जाता है कि गरीब और मस्कीन का कत्ल ऐसे है जैसे किसी जानवर का कत्ल है। तो ये जो ऐसे बेबहा
مظالم ڈھائے جا رہے ہیں ہمارے معاشرے میں، اس کی ہم سب جواب دیں۔ ان کی بہنوں نے مقتول کی جو دہائیاں دیں، جو حکومت وقت سے اپیل کی اور جو ہمارے اعلیٰ افسران سے اپیل کی، لیکن سب خاموش۔ ابھی تک کوئی ایسا شخص نہ حکومتی لیول پہ اور نہ ہی انتظامی لیول پہ کہ ان کے گھر پہنچتا، ان یتیموں کے سر پہ ہاتھ رکھتا یا ان کی داد رسی کرتا۔ تو یہ ہم اس قدر گر چکے ہیں کہ ہم کسی کے دکھ سکھ میں شریک تو ہونا کیا، ہم ان کی داد رسی کرنے سے بھی قاصر ہیں۔ ان کی غربت کا یہ عالم تھا کہ ان کی بہنیں مختلف میڈیا چینل پہ یہ کہہ رہی تھی کہ ہمیشہ جو بھائی ہوتے ہیں وہ بہنوں کو عیدی دیتے ہیں، اور عید کے موقع پر بھائی اپنی بہنوں کو جب ملنے جاتے ہیں تو وہ عید کے تحفے تحف لے کے جاتے ہیں۔ تو ان کی بہنیں یہ کہہ رہی تھی کہ ہمارا بھائی اتنا غریب اور مستحق تھا کہ وہ اپنے کپڑے بھی نہیں بنا سکتا تھا، اس کا ہر سال جو عید کا جوڑا تھا وہ ہم بہنیں تیار کر کے سلا کر اس بھائی کو پہناتی تھی۔ تو ابھی رمضان کی آمد تھی اور عید کی آمد ہے، تو وہ بہنیں جو اپنے بھائیوں کا رستہ دیکھتی تھی، وہ بہنیں جو بڑے شوق اور ذوق کے ساتھ اپنے بھائی کے کپڑے تیار کر کے اپنے بھائی کو پہناتی تھی، آج وہ اپنے اس بھائی سے، اس بھائی کی محبت سے، اس بھائی کی شفقت سے محروم ہو گئے۔ اب اس کو ہارٹ اٹیک کہا جا رہا ہے کہ ایک شخص تندرست گھر سے نکلتا ہے روزی کی تلاش میں، اور اس کی موت جو ہے وہ اس ہجوم یا مجمع میں اس وجہ سے ہوتی کہ اس کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے۔ تو کتنی شرم کی بات ہے، جو غریبوں کی، مسکینوں کی ہے، اس کا ہم کیسے تماشا بنا رہے ہیں کہ آج ایک مسلم ممالک اور ریاست مدینہ کا ہم دعوے دار تو بنتے ہیں کہ ریاست مدینہ میں ایک غریب کے لیے انصاف کتنا مشکل ہو گیا ہے، ایک غریب کے ساتھ کیا سلوک کیا جا رہا ہے، ایسے تو لوگ جانوروں کے ساتھ بھی نہیں کرتے۔ تو کیا ہمارا دین ہمیں اس بات کا سبق دیتا ہے؟ کیا ہمارا دین لوگوں ناحق قتل کرنے کا سبق دیتا ہے؟ کیا ہمارا دین یتیموں سے، بیواؤں سے شفقت کا ہاتھ چھیننے کا درس دیتا ہے؟ ناظرین، اگر ہم نے اپنی آنکھیں نہ کھولی، اگر ہم نے بینگ معاشرہ، بینگ سوسائٹی ایسے مظالم پہ خاموشیاں اختیار کر لی، ایک دن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ جو قاتل ہیں، یہ جو دہشت گرد ہیں، یہ ہمارے گریبان تک بھی اور ہمارے گھروں تک بھی پہنچ سکتے ہیں۔ تو میں پتوں کی عوام سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ سارے اٹھ کھڑے ہوں اور ان مظلوموں کا ساتھ دیں، ان کی داد رسی کریں اور قاتلوں تک پہنچیں اور قاتلوں کو تختہ دار تک پہنچائیں، تاکہ یہ معاشرے میں ایک مثال بن جائے۔ انصاف کے رستے میں رکاوٹیں ہیں، وہ ہم سب مل کر ہٹا دیں تاکہ آئندہ کوئی ایسا واقعہ نہ ہو۔ اگر ہم نے اسی طرح آنکھیں بند کر لیں اور بے حسی کا مظاہرہ کیا، پھر روز بروز یہ واقعات بڑھتے جائیں گے اور ہمارے معاشرہ جو ہے وہ پورا معاشرہ بد امنی کا شکار ہو جائے۔ تو ناظرین، آخر میں میں پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہم سب ان مظلوموں کے ساتھ ہیں اور ساتھ رہیں گے، اور جو لوگ گھروں میں خاموش بیٹھے ہیں، اس معاملے کو جتنا میڈیا نے اٹھایا ہے، ابھی تک میرا خیال ہے کہ ہمارے کانوں میں اس کی جوں تک نہیں رینگی، اور ہم اپنی مستیوں میں خاموشی سے آنکھیں بند کیے بیٹھے ہوں گے۔ تو ہمیں اپنی آنکھیں بھی کھولنا ہوں گی اور ایسے مظالم کے خلاف جہاد بھی کرنا ہوگا۔ تو ناظرین، میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اگلے پروگرام میں ایک نئے موضوع کے ساتھ
پھر حاضر ہوں گا. اللہ حافظ.